रऊफ हसन साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। रऊफ हसन साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि इतने दिनों से जो तगोदो कर रहे थे, बार बार मुज़ाकराती टीम भी अडियाला गई और यही मालूम पड़ा कि अंदर से जो है वो परमिशन नहीं है मुलाकात की, उसकी कोई वजूहात बताई है अभी तक हुकूमत ने कि क्यों मुलाकात नहीं हो सकती? वो कैसे बताएंगे वजह मेरे भाई, क्योंकि उससे वो क्या है, वो बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। क्यों राणा साहब, ठीक है ना सर? बिल्कुल ऐसा ही है। तो इससे बात जब हमें वजह बताएंगे तो इसमें इनकी हकीकत अयां हो जाएगी सर, हमारे ऊपर भी, आपके ऊपर भी और सब लोगों के ऊपर। और वो ऐसी हकीकत है जिसको छुपाने से छुपाया नहीं जा सकता सर। वो ये है कि ये इनके पास कोई ऐसी पावर ही नहीं है कि ये फैसले कर सकें। ये फैसले जो हैं, ये जब जाली लूटे हुए मैंडेट के ऊपर बैठ के ये हुकूमत करेंगे तो फिर इज्जत तो नहीं कमा सकते ना, फिर तो यही होगा जो हो रहा है सर। अच्छा सर, एक चीज और, वो जो पहली मुलाकात हुई थी वो फिर किसकी इजाजत से हुई थी? उन्हीं की इजाजत से जिनकी इजाजत से सब कुछ हो रहा है सर। अच्छा ठीक, जिनकी इजाजत से अब मुलाकात नहीं हो रही। जी बिल्कुल सर, अब आप राणा साहब पहुंच गए हैं तो मुझे कहने की क्या जरूरत है सर, आपने बस पकड़ ली। अच्छा रऊफ साहब, एक बड़े सीनियर एंकर्स ने कल इस बात का दावा किया कि जी बुशरा बीबी साहिबा से 3 दफ़ा मुज़ाकरात हो चुके हैं, जबकि तहरीक इंसाफ इस पर आपके तर्जमान ने भी इस पर इनकार किया है। इसमें कुछ सदाकत है या अफवाह है? देखिए जी, मुज़ाकरात जो हो रहे हैं वो आपको भी और मुझे भी नज़र आ रहे हैं, या ये ज़्यादा कहना करेक्ट होगा कि वो मुज़ाकरात जो नहीं हो पा रहे मुख्तलिफ वजूहात की वजह से, वो आपको भी नज़र आ रहे हैं, मुझे भी नज़र आ रहे हैं और बाकी लोगों को भी नज़र आ रहे हैं। अब अगर इससे आगे जाके कोई फैब्रिकेशन करना चाहे कोई, तो उसको रोका नहीं जा सकता। लेकिन मैं भी, जो हमारे तर्जुमान ने कहा है, मैं भी इसको रिएट्रेट करूँगा कि नहीं, ऐसे कोई मुज़ाकरात जो है वो नहीं हो रहे। कोशिश हमारी यही है कि ये जो मुज़ाकरात शुरू करने की हम कोशिश कर रहे हैं, हम सही कर रहे हैं, उसमें हम कामयाब हों और आइंदा 1-2 दिनों में ये फॉर्मल जो सीरियस किस्म के मुज़ाकरात हैं, चूँकि अब तो हमने अपने 2 जो डिमांड्स हैं वो भी इनको, आज तो मेरा ख्याल शायद शाम को इवनिंग में चले गए हों इन राइटिंग, नहीं तो कल चले जाएंगे। तो उसके बाद कम से कम गवर्नमेंट के जो का वफ्त है उसके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं रहेगा कि फौरी तौर के ऊपर मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जाए। तो आई होप कि ये कामयाब होते हैं, रास्ता निकलता है मुल्क को आगे बढ़ने के लिए जी। तो सर, मुज़ाकरात का जो तीसरा सेशन था वो इस हफ्ते में होने का एलामिया गुज़श्ता हफ्ते जारी हुआ था। इस हफ्ते तो अभी तक आज जुमेरात भी इख्तिताम पजीर हो गई, तो क्या फिर अगले हफ्ते ही मुमकिन तौर पे होगा? देखिए, ये जो इस हफ्ते जो टेंटेटिवली कहा था हुकूमती वफ्द ने कि जी इस हफ्ते मुज़ाकरात होंगे, वो इस चीज़ के ऊपर बेस्ड थे कि जी हमारे वफ्द की खान साहब के साथ मतलब मुलाकात कराई जाएगी और वो मुलाकात एक ऐसे माहौल में की जाएगी जहाँ के कैमरास वगैरह नस्ब ना हो। तो वो पहले तो हमें यही बताते रही हुकूमत, जो हुकूमती साइड थी कि जी कर रहे हैं, कल हो जाएगा। पहले संडे को होना था, फिर मंडे पे बात आई, फिर ट्यूसडे के ऊपर बात आई, फिर वेडनेसडे को इन्होंने फाइनली हाथ उठा दिया और कहा जी कि हम वो मुलाकात नहीं करा सकते क्योंकि वो जेल मैनुअल में दर्ज नहीं है। तो क्या इनके एडवाइजर्स को पहले नहीं पता था कि जेल मैनुअल में वो दर्ज है कि नहीं है? सो लाजमी बात है, जो हमने पहले बात की है वही है कि अब इन्होंने समझा कि जी मुलाकात हो जाएगी, चूंकि मुलाकात जो नेगोशिएशन शुरू करने के बारे में अहकाम सादर हुए थे, लेकिन जब अर्जी लेके पहुंचे वहाँ तो वहाँ से इनकारी हो गए, तो फिर कि जी मुलाकात नहीं हो सकती। उम्मीद तो यही की जा रही है जनाब आपके सवाल के जवाब में कि मैं तो कहता हूँ कि कल नहीं बल्कि आज ही शुरू करते, लेकिन होपफुली अगर इस हफ्ते नहीं तो अगले हफ्ते के शुरू से मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। आज आपकी मीटिंग थी, बड़ी अहम मीटिंग थी, और इस मीटिंग में ये चीज़ भी डिस्कस हो रही थी कि अगर ख़ान साहब को ये सज़ा देते हैं तो फिर क्या चीज़ें आएंगी, फिर किस तरफ जाएंगे, और बाकी मामलात भी सारे। अगर खुदा न खास्ता ये ख़ान साहब को सज़ा दे देते हैं उस केस में, जो केस बनता ही नहीं मेरी भी नज़र में, तो क्या ये मुज़ाकराती अमल जारी रहेगा या रुक जाएगा? राना साहब, इस वक्त तक जो हमारे पास खान साहब की इंस्ट्रक्शंस आई हैं वो ये है कि अगर अगले इजलास में जो कि होने जा रहा है जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसमें अगर
یہ جوڈیشل کمیشنز نہیں بناتے تو پھر بات چیت کو آگے بڑھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ ہماری بیسک ڈیمانڈ ہے، ایک اور ڈیمانڈ کے ساتھ کہ تمام سیاسی جو قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ یہ دونوں ڈیمانڈ پیش کرنے کا اور باقی جو ہماری ڈیمانڈز ہیں ان کو پیش نہ کرنے کا ایک لاجک تھا رانا صاحب، وہ بڑا بیسک لاجک ہے۔ مثلا ہم نے 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو ریورس کرنے کا ڈیمانڈ نہیں پیش کیا، ہم نے مینڈیٹ کو ریٹرن کرنے کا ڈیمانڈ نہیں پیش کیا، کیونکہ یہ جو دو ڈیمانڈز ہیں ان کے اوپر کسی لمبے چوڑے لیجسلیٹو پروسیس کی ضرورت نہیں ہے، یہ دونوں جو ہیں ایگزیکٹو آرڈرز سے ایکسیکیوٹ ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک ہے سر، تو ابھی اگر یہ لوگ نہیں کرتے، کم از کم کمیشنز نہیں بناتے، تو پھر جو ان کی جو سنسیئرٹی ہے نیگوسیشنز میں اس کے بارے میں وہ ایکسپوز ہو جائے گی۔ کنسیکوینٹلی خان صاحب نے یہ کہا ہے۔ دوسری آپ نے جو بات کی ہے وہ اس کے بارے میں ہمیں ابھی کوئی احکامات نہیں ہیں، کوئی گائیڈ لائنز نہیں آئی ہیں، لیکن لازمی بات ہے کہ اگر بات چیت بامقصد نہیں نظر آتی تو بات چیت جاری رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن اس کے سلسلے میں بھی خان صاحب جو وقت آئے گا تو اس کے پھر ہمیں احکامات جو صادر کریں گے ان کے اوپر عمل کیا جائے گا۔ اچھا رؤف صاحب، وہ باتیں بہت زیادہ ٹویٹ کے حوالے سے عرفان صدیقی صاحب نے بھی کی کہ انہوں نے جو ٹویٹ کی وہ مذاکرات کے لیے فضا کو سازگار نہیں رہنے دے سکتی۔ اب اس کے اوپر سننے کو تو یہ بھی ملا کہ انہوں نے اس پہ ناراضی کا بھی اظہار کیا تھا اس ٹویٹ کے اوپر بانی نے، لیکن کیا اس بات کا فیصلہ ہوا کہ کچھ عرصے کے لیے اس ٹویٹر کو خاموش رکھا جائے؟ I'll be very honest about it sir، میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے سر، میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ جی ہاں۔ اچھا، آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے پاک پتن میں ایک جلسہ کیا اور اس جلسے میں ایک لفظ انہوں نے ادا کیا کہ جانوروں کے علاج کے ساتھ ساتھ سیاسی جماعتوں کا علاج بھی کریں گے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک وزیر اعلیٰ کو، وہ جیسے بھی ہیں، فارم 45 ہے 7 ہے، میں اس کو ہٹ کے کہہ رہا ہوں، کیا ایسی چیزیں مذاکرات کو سبوتاژ نہیں کریں گی اور کیا ایسی لینگویج استعمال ہونی چاہیے؟ رانا صاحب، میں آپ کو کمپلیمنٹ کروں گا کہ آپ نے یہ پوائنٹ ریز کیا ہے، کیونکہ میڈیا خاموش ہے اس کے اوپر۔ یہ سٹیٹمنٹ جو ہے یہ انتہائی کنڈیمنیبل ہے۔ اچھا، میں لوگوں کی ذات کے اوپر کبھی انگلی نہیں اٹھاؤں گا، اور خاص کر جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ایک خاتون واقع ہوئی ہیں، سو میں اعتراض کروں گا کہ ان کے اوپر کوئی انگلی اٹھاؤں، لیکن اس قسم کی زبان جو ہے وہ سیاسی میدان میں ادا نہیں کی جاتی۔ اور میں ایک ہائپوتھیٹیکل کوسچن آپ کے سامنے ریز کروں گا کہ اگر یہ بات خان صاحب نے کی ہوتی ہے، خان صاحب کے کسی سپاہی نے کیا ہوتی تو ایک میڈیا جو ہوتا وہ اس وقت آپ ان آرمز ہوتا، لیکن یہ بدقسمتی ہے کہ میڈیا کی پارٹیزن شپ جو ہے، یا مجھے احساس ہے، کلیتاً احساس ہے کہ میڈیا کس دور میں سے گزر رہا ہے، کیا کیا حدود و قیود ہیں جو کہ ان کے اوپر لاگو کی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود میرا خیال ہے کہ آپ کی طرح اور لوگوں کو چاہیے تھا کہ اس کو اٹھاتے کہ یہ زبان کیا قابل استعمال ہے، استعمال ہونی چاہیے تھی، یہ نہیں، کنڈیمنیبل ہے۔ دیٹ از آل آئی وڈ لائک ٹو سے سر۔ اچھا رؤف صاحب، یہ بتائیے کہ یہ جو بیانات ہیں جس کے اندر مختلف پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی تلخی جو ہے وہ واضح ہو رہی ہے، تو ایک طرف وہ مذاکرات ہے، تو کیا اس میں آپ کو پی ایم ایل این میں لابی نظر آتی ہے کہ جو ایک چاہتی ہے مذاکرات ہو جائیں یا دوسری چاہتی ہے مذاکرات نہ ہوں، یا پھر ان کی پولیٹیکل اسٹریٹجی کا یہ حصہ لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیے، میں بڑا سمپل سی اس کو، آئی ایم شیور آپ لوگ مجھ سے بہت بہتر طریقے سے اس کو بیان بھی کر سکتے ہیں، سمجھ بھی سکتے ہیں۔ ہمارے جو ڈیمانڈس ہیں، اگر وہ مذاکرات کے ذریعے یہ پورے کرتے ہیں، ہائپوتھیٹیکل بات کر رہا ہوں، تو ان کی حکومت ختم ہو جاتی ہے جناب۔ تو کیا یہ لوگ چاہیں گے کہ جس طریقے سے یہ حکومت میں آئے ہیں اس حکومت کو ختم کر دیں یا کرنے دیں؟ تو لازمی بات ہے کہ پی ایم ایل این کا خاص کر، اور باقی بھی ان کی جو پارٹنر جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پی، ان کا یہ انٹرسٹ نہیں ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہوں۔ یہ میں نے بہت دیر سے، میں لگاتار یہ کہہ رہا ہوں۔ اب جن لوگوں کے جس طرف سے ان کو احکامات ملے ہیں کہ مذاکرات شروع کیے جائیں، اب اگر ان کے جو ان کے بارے میں ہمارے ذہن میں اگر زیادہ کلیئرٹی آتی ہے تو انسان بات کر سکتا ہے ایک ایشورنس کے ساتھ کہ جی اس طرف مذاکرات جائیں گے، لیکن اس وقت تو جو کچھ ہوا ہے اور جو میں ایکسپیکٹ
کرتا ہوں کہ ہوگا ان دا نیکسٹ کپل ویکس. مجھے نہیں نظر آتا کہ بات چیت جو ہے کسی کنکلوسو طرف کسی پازیٹیو کنکلوژن کی طرف جو ہے نا وہ بڑھے گی. حکومت کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے خان صاحب نے محمود خان اشرقی صاحب کو اجازت دی تھی چونکہ ان کی خواہش تھی, تو اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے آپ کو میں امپاور کرتا ہوں, آپ جائیے اور باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بھی بات کریں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا اور نواز شریف صاحب تک رسائی ہوئی تھی, لیکن فوری وہ خبر آنے کے بعد احسن اقبال صاحب کی اسٹیٹمنٹ آپ نکال لیجئے, خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ نکال لیجئے. تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ جو ہے یہ پیپلز پارٹی کا بہت پرانا ایک کھیل ہے. تو یہ اپنے اندر ہی انہوں نے فیکشنز کریٹ کیے جاتے ہیں, لیکن بیونڈ دیٹ ایک اور بھی ڈویژن ہے ان کے اندر, وہ ہے نواز شریف اور شہباز شریف کی فیملی کے درمیان. اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس قسم کے اوکیشن کے اوپر آشکار ہوتی ہیں, سامنے آتی ہیں, جو ان کے اندر کچھ نیچرل ڈویژنز ہیں اور کچھ آرٹیفیشل ڈویژنز ہیں, یہ سب سامنے آتی ہیں اور پتہ چلتا ہے کہ یہ شاید یکسو نہیں ہیں مذاکرات کی طرف.